ذکر ایک ایسا لفظ ہے کہ جس کا مطلب جو ہے خود ذکر جو اپنا مطلب بتاتا ہے, محبت ہے. جب ذکر بولا جائے گا تو اس کا مفہوم جو بنے گا وہ محبت ہی ہوگا. جہاں لفظ ذکر کہا جائے گا وہاں نفرت نہیں ہو سکتا, دشمنی نہیں ہو سکتی. یاد جس کو ہم کہتے ہیں ذکر, یاد ہی ہے نا, یاد کرنا, ذکر کرنا. بیٹے کو آپ یاد کرتے ہیں تو بیٹے سے محبت ہے یا نہیں؟ تبھی یاد کریں. والدہ کو یاد کرتے ہیں, ذکر کرتے ہیں تو مفہوم کیا ہوگا کہ ماں سے محبت ہے. جتنا زیادہ یاد کریں گے کہ ماں سے تو محبت ہے, بہنوں کو یاد کریں گے اچھے لگے بہنوں سے محبت ہے, دکان کو یاد کریں گے تو پتہ چلے دکان سے محبت ہے, جو بار بار دکان کا ذکر ہو رہا ہے. دوست کو یاد کریں گے تو پتہ چلے گا بھی دوست ہے, اس کو یاد کر رہا ہے تو اس سے محبت ہے, دشمنی تو نہیں ہے. اور جب اللہ کو یاد کریں گے تو کیا کہیں گے, کیا کہیں گے؟ اللہ سے محبت ہے. تو جو ذکر کرے گا وہ ضرور محبت کرے گا, اگر ذکر نہیں کرے گا تو محبت نہیں کرے گا. انسان تبھی ذکر کرے گا, یاد کرے گا, اس کو محبت ہے. تو ہم, میں, آپ سب جو یہاں بیٹھے ہیں ذکر کے لیے آئے نا, والدہ کا ذکر, بیٹے کا ذکر, دکان کا ذکر, کاروبار کا ذکر, کس کے ذکر کے لیے آئے؟ اللہ کا ذکر. اللہ سے محبت ہے آپ کو, اس میں گارنٹی مل گئی ہے یا نہیں؟ سب بتا رہی ہے بات, رسول میں بتایا. تو ذکر جو ہوگا وہ کیا ہے؟ وہ محبت رکھتا ہے. جہاں ذکر ہوگا وہاں نفرت نہیں ہوگی. جو ذکر کرنے والے لوگ ہوگا, جو ذکر کرنے والا ہوگا اس میں نفرت ہوگی نہیں, اس میں جھگڑا ہوگا ہی نہیں, اس کے اندر مٹھاس ہی مٹھاس ہوگی. بہت غلط اسٹینڈرڈ کوئی لے گا اگر کہ بھائی یہ ذکر والی جماعت ہے, ذکر کرنے والا آدمی ہے, اس سے توقع کرے گا کہ گریبان پکڑے گا, زخ کے ٹکر مارے گا, اور ناک پھاڑ دے گا, اور دل پھاڑ دے گا, اور منہ توڑ دے گا, جوتی مار کے یہ کر دے گا. یہ نام کی تعریف ہی نہیں ہے ذکر کی, یہ ہو ہی نہیں سکتا. ذکر والا پھڈے کر ہی نہیں سکتا. پھڈا سمجھتے ہیں نا, جھگڑے, لڑائی, مار کوٹ, دیکھ فلاں, یہ دھوم مچانا, یہ کرنا, نہیں. یہ ثابت ہو گیا بات کہ جہاں پوچھیں گے یہ ذکر والا ہے, ذکر کرتا ہے, وہ سمجھے محبت ہی ہوگی اس کے پاس.
نفس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اللہ کا ذکر کرنے والا پہ اللہ سے محبت ہی کرے گا. جس کو اللہ کی محبت ہوگی وہ محبت کا نام ہی محبت ہے, تو ذکر کا نام ہی محبت ہے. تو الحمدللہ جس وقت آدمی ذکر کی طرف چلتا ہے تو حقیقت میں وہ محبت کے متلاشی ہوتا ہے اور محبت کی طرف ہی چلتا ہے. خود بخود اس سے نفرتیں ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں, نفرتیں ٹوٹ جاتی ہیں اس کو, نفرت کا دائرہ جو آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے, دشمنوں سے بھی نفرت ختم ہو جاتی ہے اس کی. تب وقع نہیں کر سکتا آدمی, وہ کسی کو مارے گا, بدلہ لے گا, یہ کرے گا, یہ ذاکر کی شانی نہیں ملتی. تو ذکر کی پہچان یا ذاکر کی پہچان یہ ہوئی کہ وہ محبت کرنے والا ہے, اور کیونکہ اللہ سے اللہ کا ذکر کرنے والا تو یہ اللہ سے محبت کرنے والا ہے. یہ ہے چیز. اب اللہ سے محبت کرنے ہم آئے, صحیح ہے, لیکن خالی محبت سے معاملہ نہیں بنتا, ذاکر نہیں کرایا جا سکتا. اللہ نے خود معیار دی ہے اس کو. اللہ سے ہم کہتے ہیں محبت کرتے ہیں, ٹھیک ہے کرتے ہیں, ذکر کرتے ہیں, لیکن مقصود کو نہیں پایا اس شخص نے. بات سمجھے آسان کروں, یعنی ذکر کر رہے ہیں ہم, ذاکر ہیں, اللہ کو یاد کر رہے ہیں, ذکر کر رہے ہیں, ٹھیک ہے ذکر کر رہے ہیں, ذاکر بھی کہیں گے اپنے آپ کو, لیکن مقصود کو نہیں پایا جا سکتا اس سے. بھائی اللہ سے محبت کرنا کافی نہیں, یہ دوسرے لفظ میں وہ کہتے ہیں میں اللہ سے محبت کرتا ہوں, اللہ کا ذکر کرتا ہوں, یہ کافی نہیں ہوا. اللہ نے کیا کہا قرآن میں, وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, ٹھیک ہے نا بھائی. ذکر کرنے والا, ذکر کرنا محبت تو اللہ کی پا لیتا ہے, لیکن تفلحون نہیں ہوگا, تفلحون میں نہیں آ سکتا. وہ کون ہوگا؟ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا, جو کثرت سے ذکر کرے گا. اب یہاں تھوڑا, اب آپ کو اور ایک طرف لے کے چلتا ہوں, آپ ذاکر کہیں الحمد للہ پسند کریں گے ان باتوں کو. کیا مطلب ہوا اس کا؟ مطلب یہ ہوا کہ ایک ذکر کرنے والے کی منزل محبت نہیں ہے اللہ سے, اللہ سے ذکر, اللہ کا ذکر کرنے والے کی یہ منزل نہیں ہے. بھائی کسی مجازی آدمی کو دیکھ لیں, محبت سے تھوڑی کام چلتا ہے اس کا, کبھی نہیں چلے گا. مجازی عشق میں محبت سے کام نہیں چلتا. اصل کیا ہے؟ اللہ نے اس میں اشارہ کر دیا کہ معاملہ یہ ہے تفرحون کا, کہ محبت سے آگے بڑھنا ہے. وہ کیا؟ کہ میری محبت اس پہ غالب ہو جائے. اور ذکر کرنے اس میں وہ کس سے ہوگی؟ وہ ذکر کثیر, جب تو کثر سے ذکر کرے گا تب جا کے تفرحون ہوگا, میری محبت غالب ہو جائے گی تجھ پہ, تو مکمل طور پر. تو مقصد جو ہے ہمارا, مقصود جو ہے وہ ذکر ہی نہیں صرف, بلکہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت ہمارے پہ پوری طرح غالب ہو جائے. جب انسان پہ پوری محبت اللہ کی غالب ہو جائے گی تب وہ ذاکر کرانے کا مستحق ہے, اس کے بغیر نہیں. یاد رکھیں یہ تو اصول ہے. ایک مجازی عشق آپ کرتے ہیں تو مجازی عشق کا معیار جو ہوگا وہ فنا ہو جائے اس کے عشق میں, تب جا کے وہ عاشق کہلائے گا, تب جا کے وہ عاشق کہلاتا ہے, مکمل فنا ہو جاتا ہے اپنے محبوب کے عشق میں. تو جب جا کہتا ہے کہ بھائی آپ یہ عاشق ہے میرا, کیوں؟ کہ اس پہ غلبہ آ گیا پورا عشق کا, پورا اپنے محبوب کے عشق کا پورا غلبہ آ گیا. شعر آ رہا ہے ذہن میں, اگر پورا نکل آئے تو بہت اچھی, بہت مفہوم کلیئر ہوگا. کوشش کرتا ہوں یاد کرنے کی. میرے آرزو ہے جانے من, میری آرزو ہے جانے من, تیرا نام لیتے ہوئے مروں. یہ مجازی شعر کا ہے کہ میری آرزو ہے جانے من, تیرا نام لیتے ہوئے مروں, تیرے کوچے میں نہ سہی تیری راہ گزر پہ مزار ہو. جو اردو سمجھتے ہیں وہ شاید سمجھ چکے ہوں گے, یا پھر اس کی تشریح کر دوں جو نہیں سمجھے. ایک عاشق کہہ رہا ہے اپنے محبوب کو, یعنی ابھی اس کا غلبہ ہے نا عشق کا, یعنی کتنا غلبہ ہو گیا اس کو اپنے محبوب سے, اپنے محبوب سے کتنا غلبہ ہو گیا. وہ کہتا ہے میری تو آرزو یہ ہے کہ زندہ رہوں تب بھی تیرا نام آتا رہے, اپنے محبوب کو یاد کرتا رہوں, اور جب مروں تو تیرا نام لیتے ہی مروں. دیوانگی دیکھیں آپ. اور پھر کس حالت میں؟ کہ اگر مر بھی گیا تو خواہش میری یہ ہے کہ اگر تیرے کوچے میں, کوچا کہتے ہیں کہ بھائی جو اس کا
کون دار سمجھ لیں یا اس کے گھر کے نزدیک سمجھ لیں کہ اگر وہاں بھی نہ میری قبر بن سکے تو کم از کم اتنا دور ہو جائے کہ جہاں سے تو گزرتا ہے وہاں میری قبر بن جائے، اتنی توجہ میری قبر پر رہے، ایک مجازی عشق ہے. تو پتہ چلا کہ عشق بھی عاشق جب ہوتا ہے کہ جب اس پہ غلبہ عشق ہو جائے، تو جو اللہ کا عاشق ہوگا وہ عاشق اور ذاکر جب ہوگا جب اس پہ مکمل طور پر غلبہ ہو جائے. تو وہی کہا بس کرون لا کسین لال لکم تفلحون، نماز سمجھائی بات، بس کرو اللہ کہ اگر تو فلون ہونا چاہتا ہے کہ غلبہ عشق چاہتا ہے کہ تیرے میں بالکل مکمل غلبہ ہو جائے میری محبت کا، تو اس کے لیے ذکر سے نہیں بلکہ کس سے ہوگا، کثرت ذکر سے کام چلے گا. تو یہاں انسان فیل ہو جاتا ہے، ابھی 100 تسبیح کر لیں، 5 تسبیح کر لیں، صبح کر لیں، نہیں، کیونکہ ابھی تک تو غلبہ چڑھا ہی نہیں اللہ تعالیٰ کا، اللہ کی عشق محبت اتنی غالب ہو جائے انسان. اب یہ ہمارا مقصد ہے اور مقصود ہے، اور یہ پورے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بتایا، جہاں بھی اپنے ذکر کی بات کی ہے تو یہ محبت کی بات نہیں کی بلکہ کیا ہے، کثیر محبت کی، یعنی غلبہ ہو جائے مکمل. اور غلبہ کیا ہوتا ہے، جیسے ایک دنیا والا عاشق ہے جناب، جوتے بھی کھا رہے ہیں، محبوب کے دروازے بھی کھڑے ہیں، تپڑ بھی کھا رہے ہیں، اور اس گلی سے بھی گزر رہے ہیں، کتے بھی کاٹ رہے ہیں، لیکن رات کو وہاں سے گزر بھی رہے ہیں. یہ مثالیں ہیں نا عشق کی، یعنی پتہ بھی تھپڑ بھی پڑیں گے، جالے بھی پڑیں گے، لیکن اس گلی سے بھی گزرنا ہے، اس کو دیکھنے کے سارے سارے دن کھڑا ہے، ساری ساری رات کھڑا ہے، تو غلبہ ہو گیا اس میں. تو جس کو اللہ سے عشق ہو جائے، ہونا تو ایسی چاہیے کہ کوئی چیز یاد ہی نہ ہے سوائے اللہ تعالیٰ کے، تب جا کے پتہ چلتا ہے کہ یہ بھائی ذکر کرنے والا. اس پھر لکھا جاتا ہے اللہ کی کتابوں میں یہ ذاکر ہے، میرے دوستو یہ مقام ہے ذکر کا. بزرگان دین نے بڑی پیاری باتیں کی ہیں، ہم تم اس پہ ہم اسٹوڈنٹ ہیں اس چیز کے الحمدللہ. تو دو باتیں آج بڑی پیاری ذہن میں آئیں، ایک تو یہ کہ ذکر کا نام ہی محبت ہے، میں تو سوچ ہی نہیں سکتا کہ وہ آدمی بھائی نام ذکر کرنے والا ہو اور اس سے کوئی دشمنی ہے، طبقہ کریں آپ. ایک تو چیز بڑی کلیئر، دوسری چیز یہ کہ خالی ذکر جو ہے وہ کام، ہم کہتے ہیں ذکر سے مطلب اللہ کی محبت مل رہی ہے، نہیں، محبت نہیں بلکہ اللہ کے غلبے، محبت کا غلبہ چاہیے، اور نہیں مل رہا تو فکر چاہیے کیوں نہیں مل رہا. تو اس اللہ نے کہا کہ شاید تم ذکر جو ہے تمہارا صحیح نہیں ہے، کثرت سے نہیں کر رہے، تم کثرت سے نہیں کر رہے. تو اس دھوکے میں آدمی نہ رہے، ٹھیک ہے ابتدا تو کر دی ہم نے ذکر کی تفصیلیں، لیکن جب تک غلبہ نہ ہو جائے، تو فلحون نہ ہو جائے، جب تک کام نہیں چلے گا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میرے پاس آؤ، میں نے ذکر کی تمہیں توفیق تو میں نے دے دی ہے، اگلی منزل پہ تم نے بھاگنا چلنا ہے، محنت کرنا. اصل میں ذکر جو اللہ کو کرے نا، اللہ کا ذکر، تو مجازی عشق کی مثالیں ملتی ہیں ساری. تو ایسا ہونا چاہیے معاملہ ذکر کرنے کا. دوستو تین چیزیں عرض کرتا ہوں، غور سے سنیں توجہ سے، کیونکہ آپ ذاکر دیکھیں، اس پہ تاثیر ملے گی ذکر کرنے کی. پہلی چیز کیا ہونی چاہیے کہ جب آپ ذکر کرنے بیٹھیں یا میں ذکر کرنے بیٹھوں، تو سب سے بڑی چیز پہلے کیا چیز ہے، بزرگان دین فرماتے ہیں نیت، باقاعدہ زبان کے ساتھ نیت کریں کہ اللہ تعالیٰ تو نے مجھے ذکر کی توفیق دی ہے، اور میں ذکر خالص تیری محبت کے لیے کر رہا ہوں. کم سے کم 3 دفعہ الفاظ ہمارے زبان سے نکلنے چاہیے. بزرگوں نے لکھا اتنی بڑی، اتنی تاثیر ہے اس نیت کی کہ آدمی حیران ہو جائے گا کہ ذکر میں کتنی ترقی ہوتی ہے. کیا کرنا ہے پہلے، کہ اللہ تعالیٰ میں خالص نیت کرتا ہوں، کوئی مقصد نہیں میرا تیرے ذکر کرنے کا، صرف اور صرف کہ تیری محبت مجھے مل جائے، جس سے محبت مجھے نصیب میں آ جائے، تیری محبت کرنے والا بن جاؤں میں. پہلی چیز تو آدمی یہ کرے. نمبر 2 کیا، کہ جب نیت کر لے تو پھر اس کے بعد آگے بڑھے. کیا کہے، ذکر ایسا کرے کہ مکمل توجہ اور دھیان کے ساتھ نیت کے بعد باقاعدہ اس کو رپیٹ کرے اور سوچے، بہت دل کے ساتھ سوچے. پہلے تو دشوار ہوگا معاملہ، پہلے دشوار، یہ اللہ کا فضل ہے، آج آتے ہوتے ہی عجیب باتیں ذہن میں آئی ہیں، اور میں بھی اس پہ بڑا لطف آئے گا آپ کو ذکر میں. کیا اس سے پہلے کبھی نہیں میں شاید بات کی ہوگی آپ سے، کی یا نہیں کی؟ نہیں کی، ہم طریقے چلتے رہیں، بڑی امپورٹنٹ بات ہے. نمبر 1 نیت، نیت کے بعد مکمل طور پہ توجہ، مکمل توجہ کے ساتھ ہی کہنا ہے ہم نے کہ اللہ تعالیٰ میں جو ذکر کر رہا ہوں تو سن رہا ہے،
तू मेरा जिक्र सुन रहा है, मैं तुझे सुना रहा हूं, तू सुन रहा है। हमारा जिक्र क्या है? अल्लाह इस्म ज़ात कि अल्लाह मैं तुझे कह रहा हूं, तू सुन रहा है कि मैं अल्लाह कह रहा हूं। यहां आप मजाजी मिसाल आप लें, महबूब के सामने जाके तड़पना जो कुछ और मजा देता है, पर्दों में तड़पना और मजा देता है, ऐसे ही है ना। तो क्या सब पर्दे खत्म, अल्लाह ताला मैं तेरे लिए आया हूं, तेरी मोहब्बत के लिए आया हूं, और तू सुन रहा है और तू सुनता है। आज तक मैंने महसूस नहीं किया कि मैं ये बात करूं कि तू सुनता है, यकीन तू सुन रहा है, सुनता है, मैं तुझे सुना रहा हूं। फिर क्या अल्लाह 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 जिस पुकारते आदमी को, इसके तासीर देखें बड़ी जबरदस्त बताइए बुजुर्ग। और तीसरी चीज अब आता है गलवाए मोहब्बत, यानी यहां तक लेके जाना ना अपनी मोहब्बत को, ये असबाब हैं अल्लाह का जिक्र करने की। तीसरी चीज क्या है कि अल्लाह ताला सुनने तक तो पहुंच गया हूं मैं, नियत भी तेरी हो गई, उस वक्त तक तो फिर कैफियत इंसान की अल्हम्दुलिल्लाह कहीं जाती है। तीसरी चीज क्या, लफ्ज अल्लाह ही निकल रहा है और कोई नहीं। तीसरी चीज सुन तो रहा है तू अल्लाह ताला, लेकिन सुनना नहीं काफी, मुझे तो गलबा चाहिए थी मोहब्बत का। मैं तुझे देख रहा हूं, तू मैं तुझे तेरा जिक्र कर रहा हूं, मैं तुझे देख रहा हूं, तू मेरे सामने है। अजीब चीज है कि तू तो मेरे सामने है, मैं तेरा जिक्र कर रहा हूं। तो सुनने के बाद इस कैफियत पे जब इंसान आता है तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके जिक्र की कैफियत ही बदल जाती है। तो जब इस तरीके से जिक्र शुरू करता है आदमी तो क्या हो जाता है, जिक्र कसीर के अंदर जंप मारना शुरू हो जाता है। वस्कुल्ला कसीर अल्लाह कुम तफलून, फिर आप देखिएगा अल्हम्दुलिल्लाह कि सारी मोहब्बतों पे गालिब किसकी मोहब्बत आती है, असल मोहब्बत गालिब आना शुरू हो जाती है इंसान के दिल में। सब परेशानी दूर हो जाएंगी, मुसीबतें दूर हो जाएंगी, सब हंसी मजाक लगेगा, हर तस्वारी हर चीज़ अल्लाह ही नजर आएगा। फिर जो जब गलबा होगा अल्लाह की रात का, अल्लाह का अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये जो हम इसमें एक चीज़ मजाक क्लियर कर दूँगा आपको बात, इसकी रुकावट सबसे बड़ी कि जब ये हम फ्लांगेंगे ना स्टेजेस को, तो एक रुकावट आती है उसमें। वो रुकावट क्या होती है, जिसमें शैतान काम कर रहे होते हैं, मुकम्मल तौर पे काम करता है, वो क्या कि तवज्जा को हटाता है। किसको हटाता है? तवज्जा को हटाता है। वो काम करेगा साथ में। तो यहां बुजुर्गों ने बड़ी प्यारी बात की, कहते एक दफा नहीं, 100 दफा नहीं, 1000 दफा नहीं, 1,00,000 दफा भी शैतान इस तवज्जा को हटाए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आप मुकम्मल जिक्र के अंदर पहुंच गए, आपका बाल बीगा भी नहीं होगा, मुकम्मल आपको फैज पहुंचे जो नियत करके और जिस स्टेज पे आप कर रहे हैं, सुनने पे या देखने पर। तो वज्जा चाहे चली जाए, चाहे कुछ ही तरफ चली जाए, लेकिन क्या है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला मुकम्मल तौर पे अपना जवाब देगा आपको जिक्र का, सुनने का भी जवाब देगा अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसमें क्या आपको बताऊं, और देखने का जवाब भी देगा। इसी का नाम तो सूफीज़्म है। इंसान को अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी चीज़ बनाया है, और बहुत बड़ी चीज़ इसलिए बनाया है, याद रखें कि वो अल्लाह से मोहब्बत करता है। इसकी कदर जो है ना सारी इंसान की, वो किस चीज़ पर है, अल्लाह ताला ने उसको जिसलिए पैदा किया वो क्या है, मोहब्बत रब की है, खालिक की मोहब्बत का उसने अंदर सारा सिस्टम पैदा किया हुआ है। यानी एक चीज़ सिस्टम पैदा कर दें, इस माइक है इसमें सिस्टम पैदा कर दिया आपने, आवाज़ जाएगी, आवाज़ निकलेगी, बाहर जाएगी, सिस्टम लग गया ना एक किस्म, काम करेगा खुद करेगा। तो अल्लाह पाक ने इंसान जब पैदा करता है तो ये सिस्टम अंदर लगा देता है कि जब ये हसूल मोहब्बत रब की तरफ चलेगा, जो उसका हसूल करने के तरीके असबाब हैं, तो ये सिस्टम तो लगा हुआ है, वो उड़ना शुरू हो जाएगा, सब चलना शुरू हो जाएगा। मजा आया नहीं है सुनने का जागर, आगे सुने अल्हम्दुलिल्लाह। तो भाई ये मामला हो गया कि तवज्जा की फिक्र ना करें, 3 स्टेज से लेकर जिक्र शुरू करें अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें बहुत सी चीज़ें ख्याल आए, ये बिल्कुल मुकम्मल तौर पर ये सोचकर कि जो जिक्र की तरफ आया ये खुद नहीं आया बल्कि किसने बिठाया है। अब गुनाह ख्याल आ रहा है, फलां का ख्याल है, ये जितनी भी तवज्जाओं को हटाने की कोशिश कर रहा है, उसने कहा कर्म बाला कर्म हो ही गया, अब तो स्टेजेस में गुजर रहा हूँ कि बकवास कर रहा है, तुम तो निकले जा रहा हूँ, ये बकवास किए जा रहे शैतान, सब कुछ अल्लाह ने भुला के मुझे इस तरफ लगा दिया, मैं तो कामयाबी की तरफ चल रहा हूँ। फिर दिल की दुनिया इंसान की ऐसी बदल जाती है अंदर से इंसान कि भाई मामला अजीब हो जाता है। इस पर जाकर फिर क्या आ जाता है, क्या अल्लाह अकबर, फिर क्या कहते हैं इसको कि भाई इख्तिताम मिलता है इंसान को कि अल्लाह से जिक्र करने वाला, जिक्र करने वाला, अल्लाह का जिक्र करने वाला जो है कि अल्लाह का
आशिक है, महबूब रब है। क्या है? नहीं, आशिक रब है, ये अल्लाह का आशिक है, ये खिताब बन जाता है उसको। जाकिर तो मोहब्बत नाम है, कहते अल्लाह का आशिक है, को लही को याद करता रहता है, ये तो आशिक हो गया अल्लाह। जब ये खिताब मिलता है उसको, आशिक रब है, तो अल्लाह ताला फिर उसको ये खिताब देता है असल चीज की तरफ। वो कहता है ये आशिक रब है तो मैं आशिक बंदा हूं अल्लाह। तो ये अल्लाह ताला वहां ऐलान कर देता है कि ये मेरा महबूब बंदा है, बस ये इनाम उसको मिल जाता है उसको इश्क करने का। जब बंदा क्या शुक्र देता है अल्लाह ताला मैं तुझसे प्यार करता हूं, तो अल्लाह फिर ऐलान कर देता है, तूने ऐलान कर दिया कि तू मुझसे प्यार करता है, तो मैं रब ऐलान करता हूं मैं तुझे महबूब बना लिया है। वो महबूब इलाही हो जाता है इंसान, और ये सबसे बड़ा रुतबा है इंसान का जिक्र करने वालों का अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरे भाई ये बहुत ही माशाल्लाह अजीब और गरीब चीज़ है जिसमें अल्लाह ताला ने हमें सफ़र शुरू कराया अल्लाह के जिक्र से। तो इसमें कोशिश करें कि जो रुकावटें हैं हमारे दिलों के ऊपर, पर्दे पड़े हैं दुनिया के, ख़ास तौर पर दुनिया की मोहब्बतों के, दुनिया की मोहब्बतों के, मोहब्बत है रात भी हमने बयान किया है, ज़रूरत उनसे बढ़ के मोहब्बत करते हैं दुनिया से। हमें चाहिए नहीं, हकीकत में बताऊँ बहुत सी चीज़ें हमें चाहिए नहीं होती, लेकिन ख्वाहिश नफ्स की वजह से हम वो काम करते हैं। ज़रूरत नहीं होती, हमें ज़रूरत बिल्कुल नहीं होती इस चीज़ की, लेकिन क्या है वो नफ्स मजबूर करता है कि तू भाई ये काम कर, वरना हमारी ज़रूरतों को रब जानते अच्छी तरीके से जानते हैं। और जो जिक्र करने वाले थे उनकी तो बगैर हाजत की ज़रूरत पूरी कर देते हैं अल्लाह ताला, उसको तो इस मामले में फिक्र करने की जरूरत ही नहीं अल्लाह ताला रखता। लेकिन झूठा होता है आदमी, उसकी तरफ चलता है लेकिन उस पर झूठे आदमी इतना नफ्स का गलबा होता है तो वो उसके साथ इंटरट्रैक्ट करता है कि नहीं नहीं ये उसको साथ मिलाने की कोशिश करता है जिक्र के साथ। हकीकत यह है कि दो चीज़ें अलग हैं, अल्लाह की मोहब्बत और दुनिया की मोहब्बत तो मुख्तलिफ चीज़ें हैं दोस्तों। दुनिया की मोहब्बत जो है वह ज़रूरत हक तक है, और अल्लाह की मोहब्बत जो है वह इंतहा तक है। दुनिया की मोहब्बत एक लिमिटेड है, उससे आगे तो उसका दायरा ही नहीं जाता, लेकिन अल्लाह की मोहब्बत की कोई लिमिट ही नहीं है, बेलिमिट चलती है, बेहदूद है, उसमें कोई हद नहीं लिखे अल्लाह पाक, कोई हद नहीं। तो जब अल्लाह ताला ये रुतबा दे देता है इंसान को, ये आशिक मैं इसका महबूब हो गया हूँ, कितनी बड़ी खुशकिस्मत की बात है अल्लाह ताला के महबूब बन जाए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक दफ़ा कहा कि अल्लाह तू बड़े अपने महबूब किस्से और बातें करते हैं, हम मुझे तो दिखा तेरे महबूब कौन से, मैं मिलना चाहता हूँ। हालांकि खुद ही बहुत बड़े आशिक थे, नबी थे। तो मूसा अलैहिस्सलाम के या अल्लाह मुझे भी दिखा अपने महबूब कैसे, मैं भी तो देखूँ कैसे। तो अल्लाह के जो महबूब होते हैं ना भाई, वो बड़े आम आदमी होते हैं, बहुत आम आदमी होते हैं। कभी भी उनमें कोई नखरा नहीं होता, कोई टखरा नहीं होता, कोई दिखावा नहीं होता, कोई पता नहीं चलता, आम दर आम होते हैं। लेकिन जिस भी आप देखें, आप बहुत सी मिसालें ऐसी हमारे कायम हैं कि भाई किसी अब्दाल को देख रहे हैं, किसी कुतुब को देख रहे हैं। हजरत मकतूब एक याद आता है मुजद्दद साहब रहमतुल्लाह के, उन्हीं के ज़माने की किस्सा है, पूरा इस वक्त ज़हन नहीं आ रहा, लेकिन थोड़ा बहुत मुझे सब ख्याल में आ रहा है कि उनके ज़माने की एक अब्दाल था, और क्या करता था वो दुकान लगाता था, रेड़ी लगाता था बेटा, अब्दाल था वक्त। तो आपने इशारा किया कि उससे मिलो, लाहौर का था किसी जगह था, उसको अच्छा वो पढ़ा था खत अलहमदुल्ला। तो ये अल्लाह के जो महबूब लोग होते हैं ना, इसके बाद हम सुनते अल्लाह के महबूब जो बस कसम किस्सा खत्म चलता, वो सारे भुजिए महबूब जाए, ऐसा नहीं है। अल्लाह के महबूब अजीब पर्दों में होते हैं, और आम आदमी बिल्कुल इंसान आम, बल्कि आम आदमी से भी डब्बे नजर आएंगे आपको चलते फिर। वो आदमी जो मखलूक की तरफ नहीं है, दो किस्म के औली अल्लाह होते हैं। मैंने कहा ना आपको पिछली दफा कहा था, इस मस्जिद के अंदर पत्नी मार्फत की बातें बड़ी होती हैं अल्लाह वालों में, क्या बात है। पिछली दफा कहा था ना, इसी मस्जिद में होती हैं बातें मार्फत की, अल्लाह ताला खैर फरमाए। क्या ये खान का बनने वाली तो नहीं है बस तो हुआ क्या जनाब, वो बता रहा था। हाँ, तो ये बजट उन औलिया अल्लाह के, उन वलियों के जिनको अल्लाह ताला तैनात कर देते हैं कि जाओ मेरी मखलूक की तरफ से और काम करो, वो ज़ाहिर है फिर तो दुनिया का नहीं लगती उनको, जी कुतुब कताब और फलां अलवाका मार देते हैं, फिर तो हम मलका पात्र ठोकते हैं दुनिया लंबी चौड़े कि भाई ये लिख दो उसके नाम के साथ, और ये लिख दो उसके नाम के साथ, और ये फलां ठोक दो, तो फिर तो चलता है, वो क्या करें। लेकिन इनके अलावा भी जो दुनिया है, अल्लाह ताला के महबूब हैं भाई, बहुत हैं,
وہ تو ظاہر کر دیا اللہ پاک نے ایک انسان, پتہ نہیں بستی میں کتنے اللہ کے محبوب ہوں گے جن کو ہم جان بھی نہیں سکتے, پہچان بھی نہیں سکتے, اور عام آدمی آپ کو نظر آتے ہوں گے, ہم بڑے بڑے درجے میں نے ایک دیکھا ہے ویسے آپ کو بستی میں ایک آدمی, حقیقت بتا رہا ہوں, بڑے بڑے عام آدمی ہوتے ہیں بالکل, اور بعض وجہ لگتے ہیں یار یہ نماز پڑھتے ہیں اس پہ طنز ہوتے ہیں ترس ہوتی ہے, نماز نہیں پڑھتا فلاں نہیں کرتا, اس کو جماعت میں دیکھا اس نے فلاں نہیں دیکھا, جوتے پڑھتے ہیں ان کو, لیکن وہ اللہ نے اس کو بڑے مقام پہ اپنے محبوب رکھا, محبوب اللہ اللہ ہی ہوتے ہیں اللہ کو ماننے والے لوگ, ہضم سنسار کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے کیا بھائی خاص نشانی تو کوئی نہیں, نہیں تجھے کیا نشانی بتاؤں کہ تو میرے محبوب سے ملنا چاہتا ہے, نبی کے ساتھ گفتگو ہے اللہ تعالیٰ کی, حضرت موسیٰ کو یہ تھوڑا تھا کہ فلاں جائے گا تو اس کا چہرہ چمک رہا ہوگا اور چاند کی طرح لوگ بیٹھے ہوں گے اور دیگیں چڑھ رہی ہوں گی اور جناب وہ نا مجلس لگی ہوگی اور دھوم دھڑکا ہو رہا ہوگا اور فلاں شریف یہ ہو تو فلاں جو ہمارے ہوتا ہے اسی کے پھر لگتے ہیں نعرے, بس جی آ گیا فلاں اور یہ دھوم دھڑکا, انہوں نے کہا بات یہ ہے کہ میرے جو محبوب ہیں تو اس میں ایسی خاص چیز نہیں ہے, اللہ پھر کوئی نشانی تو بتاؤ, بھیجا دیکھ لیں اللہ تعالیٰ ایسی کیسے میں دیکھ لوں, نشانی تو کوئی بتا, السلام نے کہا سر تجھے نشانی بتا دیتا ہوں, کیا کہ جا چکر مار بازار کا اور جس کے ہونٹ میری یاد میں ہل رہے ہیں وہ سمجھ جائے وہ میرا محبوب ہے, سبحان اللہ, ذکر یہ چیز ہے, ذکر اللہ اکبر, خدا کی قسم ذکر بہت بڑی چیز ہے, بہت بڑی چیز ہے, ذکر سے دشمن کرنے والا بھی بہت بڑا دشمن اللہ کا, یہ بھی یاد رکھ, اور ذکر سے محبت کرنے والا بھی بہت بڑا دوست ہے اللہ کا, ایکسٹریم پہ ہیں دونوں چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں, ذکر سے دشمنی کرنے والا بھی بہت بڑا دشمن اللہ تعالیٰ, اور جس طرح اللہ تعالیٰ اپنے محبوبوں کو چھپا کے رکھتے ہیں اور بہت دیر بعد کرتے ہیں اس طرح دشمنوں کے ساتھ بھی یہی معاملہ کرتے ہیں, اس کے بھی ساتھ بہت بہت جلدی اس پہ دشمنی ظاہر نہیں کرتا اللہ تعالیٰ اپنی, یہ بات رکھیں دونوں طرف ایسا معاملہ ہے, اس پہ بھی دشمنی ظاہر نہیں کرے گا, کہ کرتا رہتا تو دشمنی کرتا ہے, ایک ہی دفعہ میرا معاملہ ہو تیرا معاملہ ایک دفعہ ہو گیا دوست, پھر بتاؤں گا دوستی اور دشمنی کیا ہوتی ہے, تو اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے ذکر سے محبت کا لوانوں میں رکھے, مرتے بھی زندگی کے ساتھ اللہ تعالیٰ گزارنے کی توفیق, دوستو ذکر کا آج بڑا عمدہ طریقہ آیا ہے تو اس طرف سے بھی کوشش کر کے دیکھیں, ویسے تو ماشاء اللہ بہت سمجھدار آدمی ہیں بڑے زور شور سے اللہ کا ذکر کرتے ہوں گے, تو ذرا اس طرح بھی تصویر کھڑا کے دیکھیں اور مراقبہ کر کے دیکھیں, یہ تین چیزوں کے ساتھ شامل ہو کے تو لگائیں زور اس پہ اللہ تعالیٰ کا, الحمدللہ اللہ کی معرفت کو اتاریں, سانس صحت زندگی یہ بہت بڑی نعمتیں ہیں, صرف نعمتیں اس وجہ سے ہیں کہ ہمارے پاس وقت بھی ہے, ہم اللہ کو یاد کر سکتے ہیں, یاد کر سکتے ہیں, ابھی دیکھیں بہت سو کے اس وقت وقت نظام ہے, اب ایک میرے فون آیا بیچارے اس کے لیے دعا کریں, ایک عورت وقت نظام کے اندر ہے وہ بھی بس آنے جانے کا چکر ہے اس بیچاری کو جزا کی حالت میں ہے, تو دیکھ لیں گے زندگی آدمی کی, اب اس کو اب تصویر پڑھائیں ذکر کریں جو کچھ بھی کریں کچھ نہیں تو وہ جانے کی نہیں دانی کے اسٹیج پہ, تو یہ ایک اسٹیج ہے کہ ہم بیٹھے ہیں اس کو دنیاوی محبت میں گزار دیں, کتنی روش بات ہے, کتنی روش بات ہے, کتنی گندی بات ہے, دنیا کو ضرورت تک رکھے کہ صبح کی روٹی مل جائے اور بہترین روٹی مل جائے, یہ نہیں دوپہر کا اچھا کھانا مل جائے, پھل فروٹ مل جائے, رہنے کو گاڑی مل جائے, مکان مل جائے, الحمدللہ یہ ہونے کے باوجود بھی پتہ نہیں پھر ہم اور کیا چاہتے ہیں, ہے یا نہیں, پھر کیوں چھوڑتے ہیں اللہ کا ذکر, کیوں نہیں بیٹھتے مراقبات کرتے گھنٹے گھنٹوں اپنے اللہ کو یاد کرتے, کتنا اللہ نے بے فکر کر دیتا ہے ذکر کرنے والے کو, کہ میں نے تجھے روٹی بھی دی ہے کل کی روٹی بھی ہے پرسوں کی روٹی ہے, تجھے میں اتنے پیسے تیزے میں نے ڈال دیے ہیں کہ تجھے فکر کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, حالانکہ تجھے پتہ نہیں کہ میں تجھے بلانے والا ہوں دو دن کے بعد, لیکن اس سے بھی زیادہ میں تیرے پیسے جیب میں ڈال دیے ہیں, ہے یا نہیں ایسے, اتنے پیسے ہمارے جیب میں ڈال دیے ہیں کہ تو یہ کھا سکتا ہے, لیکن اس سے پہلے میں تجھے بلا سکتا ہوں تو پھر تجھے فکر کیا ضرورت ہے, جب یہ ختم ہو جائیں گے پھر اور ڈال دوں گا پیسے تیرے جیب میں, تو کیوں بھاگا پھرتا ہے گدھے کی طرح ادھر ادھر بھاگتا چھلانگ مارتا, تجھے تکلیف کیا ہے, تو کیوں نہیں مجھے یاد کرتا, تو کیوں نہیں میری طرف آتا, کیوں نفس کی چیزوں میں بھاگتا پھرتا ہے, ہر چیز تیرے پاس موجود ہے جو تجھے نہیں چاہیے تو اس کو کیوں تلاش کرتا ہے, کیوں کہ ہمارا گردہ پھرتا ہے, بس اللہ تعالیٰ نے ضروریت پوری کر دی انسان کی, الحمدللہ شکر کر اللہ کا, اور پھر باقی ٹائم کس پہ لگانا ہے, ٹیلی فون پہ نہیں, اچھا اور چیز خرافات پہ نہیں, باقی ٹائم جب
پیٹ بھر جائے الحمدللہ، کپڑا اچھا مل جائے، صحت اچھی ہو جائے، اللہ کا شکر کریں الحمدللہ، کھانے کی بھی خوشبو آ رہی ہو، گھر سے تسبیح کھڑا کریے اللہ کی، تھک جاؤ اللہ کا ذکر کرتے. کیوں؟ اللہ نے کہا وذکر اللہ کثیر لعلکم تفلحون. یہ ایک مجلس ہی ہمیں نہیں پہنچائے گی اللہ کے تک، نہیں نہیں، رات کے تیسرے حصے تک بیٹھ کے اللہ کو یاد کرو، لمبے مراقبات ہوں انسان کے، ان تین چیزوں کے ساتھ اللہ کو یاد کرو. تکلفاً ذکر کرنا جو ہے اس کو ایک پروگرام بنا لینا، مجلس بنا لینا. یہ تو اس لیے کہا جاتا ہے انٹروڈکشن کے لیے، یہ چیزیں ہیں سر، یہ انٹروڈکشن ہے. اللہ والوں کی مجلس میں جا کے بیٹھ جانا انٹروڈکشن ہے، بوسٹ ہوتا ہے آدمی، لیکن وہاں تک نہیں ہوتی مجلس، وہ تو اٹھ کے چلا جاتا ہے. ہمارے حضرت جو تھے مسجد میں بیٹھ کے اٹھ کے چلا جاتے، ساری رات خان کے سے چیخنے کی آواز آتی تھی، خدا کی ساری رات خان کے سے چیخنے کی آواز آتی تھی، ادھر کوئی ذکر کرے ادھر ذکر کرے، کیونکہ بوسٹ کر گیا اللہ والا، وہ تو دے گیا کرنٹ پہنچا گیا. تو ہم اس پہ اختم ہو گئے، بہت آج شام ذکر ہو گیا، اب باقی کام لگا لو جناب، بیٹھ جاؤ اپنے کاموں کے اوپر، لگاؤ دنیا پکا کے، ذکر تو کر رہے ہیں، ذکر ہو گیا اب کل جائیں گے ذکر کر رہے ہیں. یہ دھوکا ہے دوستو، یہ دھوکا ہے، یہ انٹروڈکشن ہے. یہ ایک بات بتائی جاتی ہے، یہاں انسان کو بوسٹ کیا جاتا ہے، ٹریکشن پہ ڈالا جاتا ہے، آگے کام کرنا ہے ہم نے بھی، کام کرنا ہوتا ہے. جب تک ہم کامیاب نہیں، تفلحون فلاح، ہم جب تک فلاح پانے والے نہیں ہوں گے، جب تک کہ اللہ کی محبت ہمارے غالب نہیں ہو جائے گی. اور غالب ہونے کی نشانی کیا ہے؟ کہ ساری محبتیں جتنی بھی اللہ نے اس دنیا میں پیدا کی ہیں، سب سے اوپر غلبہ کس کا ہوگا؟ اللہ کا، اللہ کا. بس ہر معیار زندگی شخص کے کیا بن جائے گا؟ اللہ، اور کوئی چیز نہیں. اللہ کی طرف سے بات ہے تو صحیح قبول، باقی باتیں جو ہیں نا مقبول، کچھ نہیں، حساب ہی نہیں ہمارے پاس. تو یہی محبتیں تھیں لوگوں کی، جن کی لوگوں میں، جن اللہ آپ کو بھی زیارت کرائے، جن لوگوں کے اوپر محبت کا غلبہ تھا، کبھی ان کی بھی زیارت کی وہ آپ کو تو پتہ لگ جائے. الحمدللہ اس عاجز نے دیکھے ایسے انسان، ایسے انسان دیکھے. مجھے ڈاکٹر حی یاد آتے ہیں، طالب باللہ جو حضرت حامی رحمۃ اللہ خلیفہ تھے، ان کے ساتھ وقت تھوڑا میں نے گزارا ہے. کیا جی تھے، خدا کی قسم فرشتہ نظر آتا تھا. پہلی تو ہم ملاقات میں ہوئی تو تواضع، میرے لیے کمرے کھول دیے، اپنے پرائیویٹ مجھے بٹھاتے تھے، اور کہاں میں ذلیل کتا، میرے کیا حیثیت. وہ الحمدللہ احترام اور محبت، اور وہ شفقت فرماتے تھے، اور وہ تربیت فرمائی اللہ کے فضل سے. یعنی وہ ایک اس میں سیکنڈ شیخ ہیں میرے اس سلسلے میں، تھانوی سلسلے کے اندر. پتہ نہیں کیا ایک دم کو رغبت ہوگی میرے ساتھ، حالانکہ کتنے بڑے بڑے آدمی جاتے تھے، تقی صاحب، ان کے بھائی عثمان صاحب، یہ سارے وہیں جانے والے لوگ تھے، بڑے بڑے علماء کرام، حضرت شفیع بھی موجود تھے. سو تو واقعی وہ لوگ تھے، میں بتا رہا ہوں نا آپ کو، جن پہ کس کا غلبہ تھا؟ اللہ کی محبت کا غلبہ تھا. پانچ چھ انسان میں نے لگاتار ایک سیزن میں دیکھے جن پہ اللہ کا غلبہ تھا. مسلمانہ یہ اللہ کا زمانہ ہوگا الحمد للہ. تو یہ تو کہتے ہو رجال ہے، اب تو آدمی کوئی نظر نہیں آتا، ہے کوئی نہیں. تو یہ حقیقی باتیں، یہ بناوٹی باتیں نہیں میں کر رہا آپ کو. جن لوگوں پر اللہ کا غلبہ چڑھ جاتا ہے الحمدللہ، بڑے سکون سے رہتے ہیں، بڑے خوشحال ہوتے ہیں وہ لوگ، بڑے خوشحال ہوتے ہیں. تو اللہ پاک ہم سب کو بھی اس راستے پہ ہم چلیں، موت سے پہلے عاشق رب بنا دے، اللہ کا عاشق بنا دے. بس ہمارا کام ہے اللہ کا عاشق بننا، تو باقی سے ہمارا کام نہیں. وہ تو پیر والے کا کام ہے کہ وہ اعلان کر دے کہ میں نے بھی اس کو اپنا محبوب بنا لیا. اللہ پاک قبول فرمائے.